زنا سے بچو، چھ خرابیاں ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے مسلمانوں کے گروہ، زنا سے بچو، اس میں چھ خرابیاں ہیں، تین دنیا میں اور تین آخرت میں۔ دنیاوی خرابیاں یہ ہیں کہ چہرے کی رونق چلی جاتی ہے، عمر کم ہو جاتی ہے اور ہمیشہ کے لیے محتاج ہو جاتا ہے، اور آخرت کے اعتبار سے خرابیاں یہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس پر ناراض ہوتا ہے، برا حساب درپیش ہوتا ہے اور جہنم میں عذاب دیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی سب برائیوں سے بچائے اور زنا سے بھی بچائے، اور ان خرابیوں سے بھی اللہ کی ذات ہمیں بچائے۔